بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. اسلام اور مسلمانوں کے ساتھ برائی چاہنے والوں کے لیے دعا. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحر. اے اللہ، جو ہمارے اور اسلام اور مسلمانوں کے ساتھ برائی چاہے تو اس کو اس کی ذات میں مشغول کر دے اور اسی کے مکر کو اسی کے گلے میں اٹکا دے.